سارا سو بعد نادر سروے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نشانین مطارا شاہ روپیہ سنایا تھا جنہاں گروہ بخوبی واقف جو محفل منتر کی تھی کروانے دبا لیا جس نے جی راجہ جوید انجم صاحب راجہ زہر الحق صاحب شہید بیس سین شاہ صاحب چوتھی کیسر صاحب اور شامی صاحب کسی وجہ سے نیش کی سکے تھے تو میں شیر نعت نہ پہلا نظر کرسا ہمارے بڑے پیارے دوست ندیم کیانی صاحب اور بڑے اچھے شیر خان صوفی منیر صاحب جنہاں گیسٹ شکتی سال انجام کے ساتھ ہوں بڑے سارے بہت اچھے شیر خان ہے میرے سچی دے شیر خان کرا ان شاء اللہ موقع لگا دینا نہیں میں پر رکھا ہوں اسلام سے اس محفل وچ بھرپور تامن اور انتظامات وچ بڑا مرکزی کردار ساڈے بھائی راجہ منیر صاحب ٹکال توں اور انتہائی مشکوراں اپنے قابل صد احترام بھائی حاجی جاوید انجم صاحب نا سید عباس شاہ صاحب نا راجہ ظہور صاحب نا چودھری کیسر صاحب نا شامی صاحب نا جنہاں نے اج اے میلہ سجایا ਸਾਰਿਆਂ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਇਕੱਠਿਓ ਬਹਿਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਇੰਤਹਾਈ ਮਸ਼ਕੂਰ ਆ ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਲ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਮੇਰੇ ਇਲਾਕੇ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਚੌਧਰੀ ਕਯੂਮ ਸਾਹਿਬ ਤੋ ਹਮਦ ਬਾਰੇ ਤਾਲਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੰਦ ਸ਼ੇਰ ਬਤੌਰ ਤੋਹਫਾ ਬਤੌਰ ਹਦੀਆ ਬਤੌਰ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਉਸ ਹਸਤੀ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਾਲੇ ਮਕਾਮ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇਸ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਸਾਨੀ ਨਹੀਂ جڑے کے باعث تخلیق کائنات اور شافی روز محشر ہے بڑے باذوق لوگ اس محفل وچ موجود میرے قابل صد احترام چودھری نواز صاحب با فولڈنگ راجہ دل پذیر صاحب اور میرے بھائی راجہ خان لیاقت امین صاحب بری تو سرمد شہید جلمی سرکار نہ شیر جناب فرمانے لا مدود
ساڑے پائیے چونکہ ٹائم اتھا بڑا مختصر ہونا تے دوستان یارانیا ساڑے کول چٹاں وی پئیاں تے ضروری ہے دوستان یارانیا حاضریاں وی بنیاں نال نال ساڑے پائیے راجہ واجد کیانی آف گڈاری چودھری پہلوان عمر صاحب جلوہ ویڈنگ اور ساڑے پائی راجہ منیر صاحب آف ٹکال اور میرے انتہائی قابل احترام پائی سردار آفتاب صاحب تراڑکھل سردار جاوید صاحب چودھری مختار گافات چودھری حبیب سبحانی سردار شباب خان راجہ تجمل خان راجہ حمید کنگ آف اولڈم سردار جاوید خان سردار شہباز خان سردار آفتاب اولڈم شعر اس تو قبل بھی کئی محفلوں پیش ہویا میری اپنی پسند کا شعر ہے ویسے تو حضور نے نعت یہ جتوں بھی شروع کرو یہ خوبصورت ہی ہے لیکن کچھ شاعرانہ کوئی کمال ایسا ہونا کوئی چیز دل پر تھوڑی زیادہ اثر کری جانی تو سرمد شہید جلوی صاحب کا شعر تاری خدمت پیش کرنی ہاں اور اساں مسلم امت جڑی ہے یہ ایسی خوش نصیب امت ہے حضور نے امت کہ انبیاء نے بھی دعواں کیتیاں کہ یا باری تعالی اساں کی نبوت نہیں چاہی دی اساں کی اس کالی کملی والے نام تی بنائی تے تے جس کی جو کچھ عطا ہونا جو کچھ ملنا اس کالی کملی والے بارگاہ چ ملنا وہ سرکار لکھے سرمد جلمی صاحب کہندا بیلیا جستجوے غلامی ترے پتھا انبیاء بھی عرض کیتی کہ اساں دے اُدھار دے غلامے دے جو جستجوے غلامی درے پتھا تائیں صاحب تکلم کلیم بلیا جو سمجھو تو یہی ہے تفسیر کن تو کنزن مخفین کی خدا خود ہو گیا ظاہر محمد مصطفیٰ ہو کر تو باری تعالیٰ فرمانا کہ میں چھپیا خزانہ سا جڑا حضور نے روح پچ ظاہر ہو گیا الف مزمل گنجے نایاب ہے سی الف مزمل کسرے سلطانی دی لوڑ نائی تیرے کوچے دی خالی جگیر بس زوک شوک نا مال تے دولتاں دا
خوبصورت شعر تواڈی خدمت وچ پیش ہویا میرے چھوٹے بھائی راجا امین کیونی آف پنچور ویک فیلڈ تو اس محفل دی رونق بڑے خوش آمدید آخنے ہاں اور ساری اس محفل وچ موجود میرے بھائی بری تو راجا خان لیاقت امین صاحب میرے انتہائی قابل احترام بزرگ شیر خان چودھری نواز صاحب اولڈم تو راجا دل پذیر صاحب آپ فروال سرو خان آل مقیم اولڈم اور آسم جانی صاحب دمیلی والا اور میرے بھائی ساجد سجاد کیانی صاحب اور سائیں فیاض صاحب بھی اس محفل موجود ہے تو جس طرح شعر پیش کیتا نے پروفیسر نوال طاہر سرکار نے ایک شعر شعر کوشش ماڑی ہوئی ہونی پڑھنے نہیں جڑے مکی آپ کے پسند ہونا جڑے آپ کے نہ چنگے لگن وہ بندیاں ہی کسی طرح پسند آنے سننے لیں تک توجہ چاہساں بڑا ہی بے با قیمتی شعر ہے بڑا خوبصورت خیال ہے سرکار میں سرکار فرمانے کملی والیا کملی والیا رخ تیرا رنما میرا رخ تیرا رنما میرا پیش نظر نہیں نبی اس بات دا رخ تیری ادھر ہو جاندہ کائنات دارو